बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फ़याज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, इंतहाई ख़तरनाक तरीन ब्रेकिंग न्यूज़, इमरान खान की जान को शदीद तरीन ख़तरात लाक। आइंदा 24 घंटों में बनी गाला में उनके घर पर धावा बोला जा सकता है। खुदा न ख्वास्ता इमरान खान की जान लेने के हवाले से आइंदा 24 से 48 घंटे इंतहाई अहम तफसीलात आपके सामने रखते हैं। सबसे पहले जो है वो इस्लामाबाद के एक इंतहाई सीनियर तरीन रिपोर्टर फ़खरुर रहमान साहब की जानिब से एक ट्वीट सामने आया और उसके बाद फिर बाबर अवान का वीडियो मैसेज और अब से थोड़ी देर पहले इस्लामाबाद पुलिस की जानिब से हाई अलर्ट। तफसीलात कुछ यूं हैं कि फ़खरुर रहमान साहब ने यह ट्वीट किया, ब्रेकिंग न्यूज़, बाबर अवान सेज इन अ वीडियो मैसेज, इमरान खान लाइफ इज अंडर एवरी थ्रेट, next 24 hours critical, people must focus on Banigala as IK decided to come over there, countdown has begun। और इसके बाद फ़खरुर रहमान साहब ने फिर कहा कि न्यूज़ अलर्ट, प्लान टू असैसिनेट ऑफ इमरान खान फाइनलाइज्ड, नेक्स्ट 24 आवर्स क्रिटिकल। फ़खरुर रहमान साहब ने ये दो ट्वीट किए, उसके बाद गोया सोशल मीडिया के ऊपर एक आग लग गई। आपको बताते हैं बाबर अवान का भी वीडियो मैसेज। फ़खरुर रहमान साहब ने एक और ट्वीट किया, उन्होंने कहा ब्रेकिंग न्यूज़, इस्लामाबाद पुलिस सेज पुलिस हैज़ गॉन ऑन रेड अलर्ट, सिक्योरिटी मेजर्स अराउंड बनी गाला नीडेड अप। और आखिरी ट्वीट में फ़खरुर रहमान ने यह कहा कि लेट मी वार्न दोज हु आर एट द हेम ऑफ अफेयर्स, स्पेशली राना सनाउल्लाह द इंटीरियर मिनिस्टर, स्टैंड डाउन फ्रॉम एनी हेनियस cowardly attempt against Imran Khan, either to arrest him or take his life. You won't be able to stop the reaction. Let sanity prevail। और इसी दौरान जंग ग्रुप ने खबर शाया की राना सनाउल्लाह की जानिब से, इमरान खान को चैलेंज करता हूं, दोबारा मार्च इस्लामाबाद लेकर आएं राना सनाउल्लाह। वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने इमरान खान को यह चैलेंज दिया जियो न्यूज़ के प्रोग्राम नया पाकिस्तान में। और आगे चलकर उन्होंने कहा कि जिस तरह से पहले हमने ये लॉन्ग मार्च रोका था ताकत के जरिए, आइंदा भी अगर लॉन्ग मार्च किया गया तो रोकेंगे। और बाकायदा तौर पर उन्होंने इमरान खान को धमकी दी। और उससे पहले यह खबर आई कि इमरान खान की पेशावर से बनी गाला आमद, सिक्योरिटी हाई अलर्ट कर दी गई। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन और साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान की पेशावर से बनी गाला मुतवक्का आमद के मौका पर सिक्योरिटी हाई अलर्ट कर दी गई। तर्जमान पुलिस का कहना है कि इस्लामाबाद पुलिस ने बनी गाला में खसूसी सिक्योरिटी तैनात कर दी है। पुलिस का कहना है कि इस्लामाबाद में दफ़ा 144 नाफिज है और किसी भी किस्म के इज्तिमा पर पाबंदी है। तर्जमान इस्लामाबाद पुलिस का कहना है कि तमाम पुलिस अफसरान किसी भी गैर कानूनी सरगर्मी से निपटने के लिए चौकस हैं। और तर्जमान ने यह भी कहा कि इस्लामाबाद पुलिस इमरान खान को कानून के मुताबिक मुकम्मल सिक्योरिटी फराहम करेगी। इससे पहले यह खबर आई थी जनाब के इमरान खान का बतौर साबिक वज़ीर आज़म जो सिक्योरिटी उनका राइट है, जो कि शहबाज शरीफ ने गुज़श्ता माह कहा था, उनकी सिक्योरिटी के हवाले से हदायत जारी की गई थी। कल ये इतलात आई थी कि इमरान खान की ये सिक्योरिटी जो है वो ख़त्म कर दी गई है। और जनाब 2 दिन पहले की यह खबर है कि इमरान खान ने हिफाजती ज़मानत ली थी पेशावर हाई कोर्ट से, क्योंकि उनकी जान को ख़तरा था, उनको गिरफ्तार किया जा सकता था एक ऐसे केस के अंदर जो कि सरासर झूठा है। और ये भी इतलात हैं कि गद्दारी के हवाले से उनके ऊपर मुकदमात दर्ज करवाने की कोशिशें, उनकी गिरफ्तारी की कोशिशें जो है वो की जा रही हैं। बाबर अवान ने यह कहा। अब बाबर अवान की स्टेटमेंट जो उन्होंने एक वीडियो के अंदर दी है वो तफसीलात आपके सामने रखते हैं। अगले 24 घंटे इमरान खान की जिंदगी के लिए इंतहाई अहम है। बाबर अवान का कहना है कि बंद कमरों में इमरान खान के कत्ल की साजिश बनाई गई है। अगले 24 घंटे के अंदर उनकी जान को शदीद तरीन खतरात लाहक हैं। पीटीआई रहनुमा बाबर अवान ने अपने वीडियो पैगाम में यह कहा कि चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इस्लामाबाद आने की उन्होंने इत्तला दी। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान की हालिया तारीख के इंतहाई अहम घंटे शुरू हो गए हैं और इन 24 घंटों के अंदर इमरान खान की जान को शदीद तरीन खतरात लाहक हैं। उन्होंने कहा कि अवाम, इदारों और इंसानी हकूक की तंजीमों को उन्होंने मुखातब करते हुए कहा कि कुछ ऊंची दीवारों और बंद कमरों के पीछे इमरान खान के कत्ल की साजिश हो रही है। मुसद्दका इतलात के मुताबिक बनी गाला के इतराफ कुछ लोग देखे गए, पुरस्कार लोग। गैर सरकारी हलकों का कहना है कि रात के वक्त इमरान खान के घर दावा बोला जाएगा। मैं रिपीट कर रहा हूं, बाबर अवान ने अपनी वीडियो में कहा कि गैर सरकारी हलकों का कहना है कि रात के वक्त इमरान खान के घर धावा बोला जाएगा और इस दौरान उनकी जान लेने का खतरा है।
بابر اعوان نے کہا کہ عمران خان کو سب سے زیادہ خطرہ آنے والے 24 سے 48 گھنٹوں میں ہوگا۔ قوم کل کی رات بنی گالہ کو ذہن میں رکھیں، کبھی لمحے ایسے خطا کرتے ہیں کہ جن کی سزا صدیاں بھگتتی ہیں۔ سب کو جاگنا ہوگا، عوام کو بھی، قانون نافذ کرنے والے اداروں کو بھی۔ ادارے عمران خان کی جان کی سلامتی اور تحفظ کے لیے اقدامات کریں، ایسا کہنا ہے بابر اعوان کا۔ اور اس خطرناک ترین خبر کے بعد اس وقت اسلام آباد کے اندر نہ صرف حکومتی ایوانوں کے اندر ہلچل ہے، پاکستان تحریک انصاف کے جو حلقے ہیں وہاں پر بھی ہلچل ہے، اور عمران خان کی سیکیورٹی سخت کرنے کے حوالے سے تمام تر اقدامات اٹھانے کے جو ہے وہ اس قسم کا جو ہے وہ مطالبات کیے جا رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف کی سینئر ٹیم قیادت کی جانب سے۔ دوستو، معاملہ کیا ہے؟ معاملہ یہ ہے کہ ماضی کے اندر ہمارے ملک میں اس قسم کی مثالیں موجود ہیں کہ چاہے وہ لیاقت علی خان ہو، ان کا ایک پراسرار قتل ہوا اور جس کے بعد ان کے قاتل آج تک نہیں پکڑے گئے۔ اس کے بعد آگے بڑھیں تو ذوالفقار علی بھٹو کا عدالتی قتل پاکستان کی سیاسی اور عدالتی تاریخ کے چہرے پر ایک سیاہ دھبا ہے۔ ان سے ذرا آگے بڑھیں تو محترمہ بینظیر بھٹو کا قتل لیاقت باغ راولپنڈی میں، اور ان کے قاتل بھی آج تک نہیں پکڑے جا سکے۔ اسی طرح اگر دیگر معاملات کو دیکھیں تو سابق صدر جنرل ضیاء الحق کا طیارہ جس طرح سے فضا میں پھٹا، اور اس قسم کے دیگر کئی واقعات، پاکستان میں سیاستدانوں کے قتل کی، اندھے قتل کی ایک پوری تاریخ ہے۔ اور عمران خان، آپ کو یاد ہوگا کہ صرف اور صرف 2 ہفتے قبل ایک بڑے جلسہ عام سے خطاب کرتے ہوئے اس بات کا اعلان کر چکے ہیں۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ انہوں نے اس حوالے سے ایک اہم ترین ویڈیو بھی ریکارڈ کرا دی ہے، اور اس ویڈیو کے اندر انہوں نے بتایا ہے کہ ان کی حکومت گرانے میں کون کون سے لوکل ہینڈلرز اندرونی کردار ملوث تھے جو کہ ان کی جان لینے کی بھی کوشش کر رہے ہیں۔ جی ہاں، بالکل، عمران خان نے یہ بھی کہا کہ وہ بتائیں گے عوام کو کہ ایسا زہر بھی موجود ہے کہ جس کو اگر کھانے میں ڈال دیا جائے تو وہ آہستہ آہستہ اثر کرتا ہے، اور اس کے بعد پوسٹ مارٹم رپورٹ یہ بتاتی ہے کہ اس شخص کو ہارٹ اٹیک ہوا ہے۔ عمران خان اس قسم کی باتیں جلسوں کے اندر کر چکے ہیں۔ عمران خان کے خلاف جس قسم کی بیرونی سازش ہوئی، جس طرح سے ان کی حکومت کو گرایا گیا، جس طریقے سے عمران خان نے آزاد خارجہ پالیسی اور پاکستان کے عوام کے حقوق کے لیے جدوجہد کی، جس کے نتیجے میں انہیں کرسی اقتدار سے نکال باہر کیا گیا، جس میں لوکل ہینڈلز بھی شامل تھے، جس میں پاکستان کی سیاسی جماعتیں بھی شامل تھیں، یہ امپورٹڈ حکومت شامل تھی، آصف زرداری، نواز شریف، شہباز شریف، مولانا فضل الرحمان اور دیگر تمام لوکل پلیئرز۔ اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بات عمران خان نہیں کہتے، بلکہ عمران خان کے سخت ترین ناقد جنگ جیو گروپ کے اوپر بیٹھ کر سہیل وڑائچ، جو کہ عمران خان کے سخت ترین ناقد رہے ہیں، ان کا بھی یہ کہنا ہے کہ یہ بات 100% درست ہے کہ عمران خان کو گھر بھجوانے میں صرف پارلیمنٹ نے اپنا کردار ادا نہیں کیا، بلکہ عمران خان کو گھر بھجوانے میں عدلیہ نے بھی اپنا ایک کردار ادا کیا، عمران خان کو گھر بھجوانے میں اسٹیبلشمنٹ میں بھی اپنا کردار ادا کیا۔ گویا کہ انہوں نے سوالات اٹھائے سپریم کورٹ کے چیف جسٹس عمر عطا بندیال پر، انہوں نے سوالات جو ہے وہ اٹھائے پاکستان آرمی چیف کے سربراہ جنرل قمر جاوید باجوہ پر، پاکستان کے سیکیورٹی اداروں پر۔ ایسا کہنا تھا سہیل وڑائچ کا، جو کہ عمران خان کے سخت ترین ناقد رہے ہیں۔ اس کے بعد جلسوں میں بھی عمران خان میر جعفر اور میر صادق کا ذکر کرتے ہوئے جو ہے وہ ذکر کرتے رہے، اور عمران خان جس طرح سے کھل کر تمام تر معاملات عوام کے سامنے رکھ رہے ہیں کہ کس طرح سے پاکستان کو خدا نخواستہ توڑنے کی بیرونی سازش کی جا رہی ہے، جس سازش کے نتیجے میں خدا نخواستہ عمران خان نے چند دن پہلے بھی کہا کہ پاکستان کے 3 ٹکڑے جو ہے وہ کرنے کا پلان ہے پاکستان کے بیرونی دشمنوں کا، اور پاکستان کی سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ کو، پاکستان کے اداروں کو ان تمام تر معاملات کے اوپر چوکنا رہنا ہوگا۔ ایسے وقت میں بابر اعوان کا یہ ویڈیو میسج انتہائی اہمیت اختیار کر گیا ہے کہ آج رات کسی وقت عمران خان جو ہے وہ بنی گالہ پہنچ رہے ہیں۔ عمران خان نے اس بات کا اعلان کیا تھا پشاور سے ہونے والی اپنی حفاظتی ضمانت کے بعد، اور اس کے بعد اس قسم کی خبر کا سامنے آنا انتہائی خطرناک ہے کہ آئندہ 24 سے 48 گھنٹوں میں عمران خان کی جان کو شدید ترین خطرات لاحق ہیں۔ اللہ تعالیٰ عمران خان کی حفاظت کرے، ملک پاکستان کی حفاظت کرے۔ میں تمام پاکستانیوں سے، تمام سمندر پار پاکستانیوں سے یہ درخواست کرتا ہوں کہ عمران خان کی لمبی صحت اور زندگی اور تندرستی کے لیے دعا کریں۔
پاکستان کے بہتر مستقبل کے لیے دعا کریں اور ہماری جو موجودہ امپورٹڈ حکومت ہے اس کو ہوش آ جائے کہ وہ نہ صرف عمران خان کو بہترین سیکیورٹی فراہم کرے بلکہ موجودہ حالات کے تناظر میں فی الفور الیکشن کی طرف جائے تاکہ پاکستان میں اس وقت جو انسرٹنٹی ہے وہ فوری طور پر ختم ہو سکے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔